पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में दिनों दिन बढ़ रही है बच्चा मजदूरों की तादाद। और ख्वातीन और बच्चों के हुकूक से जुड़े कवानीन की मालूमात देने की सिमत में श्रीनगर में बेदारी प्रोग्राम का एहतमाम। गिलगित बल्तिस्तान में एक तरफ अवाम नौकरियों के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, बड़ी मुश्किल से नौजवानों को नौकरी मिल रही है, वहीं जिन लोगों के पास मुलाजमत है वो तनख्वाह के लिए दर दर भटक रहे हैं। दरअसल गिलगित बल्तिस्तान के तमाम महकमों में एक तवील अरसे से मुलाजिम ठेके पर भर्ती किए जा रहे हैं। इन लोगों को न वक्त पर तनख्वाह मिलती है और ना ही कोई प्रमोशन। सैलरी में इजाफे की बात तो दूर रही, कुछ ऐसा ही हाल है तिब्बी महकमे में काम कर रहे मुलाजमीन का। न वक्त पर तनख्वाह है और ना ही हुकूमत की तरफ से कोई सहूलत। बस रात दिन कोरोना का खतरा और काम का बढ़ता बोझ। ऐसे में कोई कब तक सब्र से काम ले सकता है। इसलिए आखिरकार एक दिन इनका सब्र जवाब दे गया और ये एहतजाज करने सड़कों पर उतर आए। जीना होगा, मरना होगा, मरना होगा, मरना होगा। गिलगित बल्तिस्तान की दारुल हुकूमत गिलगित जलसे, जुलूस और एहतजाज का मरकज बनती जा रही है। कभी प्रेस क्लब के सामने तो कभी असेंबली के सामने एहतजाजी अपनी फरियाद लिए यहाँ जुटते हैं। गुज़िश्ता रोज़ यहाँ तिब्बी महकमे से ताल्लुक़ रखने वाले डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ भी अपने हक़ के लिए इकट्ठा हुए। इनमें से किसी का ताल्लुक़ गिलगित से है तो कोई स्कर्दू से यहाँ आया है, तो वहीं कुछ लोगों की वाबस्तगी हुंज़ा से है। इनका ताल्लुक़ भले ही मुख्तलिफ अज़ला से है, लेकिन इनकी मांग एक है, इनकी मुश्किलें एक हैं। ये कोई बड़ी मांग नहीं कर रहे, बल्कि अपना जायज़ हक़ मांग रहे हैं। हमारे इस एहतजाज के अहम मुतालबात हैं, चेदा मुतालबात हैं। उनमें अभी तक जो गिलगित बल्तिस्तान के अंदर इस कोरोना वबा के दौरान डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ जो खिदमत अंजाम दे रहे हैं, उनको जो रिस्क अलाउंस साबका हुकूमत की तरफ से मंजूर शुदा रिस्क अलाउंस है वो अभी तक नहीं दिया गया है। दूसरा जो मुतालबा है उसमें डॉक्टरों और पैरामेडिकल स्टाफ की जो तरक्कियाँ होनी हैं उसमें बिला वजह तातुली जो है उसकी वजह से अभी तक तरक्कियाँ नहीं हो सकी हैं। और जो सर्विस स्ट्रक्चर है उसको KPK तर्ज पर उस्तवार करने का जो मुतालबा साबका काबीना और हुकूमत ने मंजूर किया था, उस पर भी अभी तक अमल दरामद नहीं हो सका है। गिलगित बल्तिस्तान के तिब्बी महकमे में काम कर रहे इन लोगों का कहना है कि ये लोग बेहद कम पैसों पर काम करने को मजबूर हैं। ये लोग 2 घंटे के लिए OPD बंद करके अपने हक़ के लिए सड़कों पर न उतरें तो भला क्या करें। इन्हें मालूम है कि जब तक ये हुक्मरानों पर दबाव नहीं डालेंगे इन्हें अपना हक़ नहीं मिलेगा। इनका ये भी कहना है कि ब्यूरोक्रेट्स अपने लिए तो ऐशो आराम के सभी साधन जुटा लेते हैं, लेकिन जब इन लोगों को पैसे देने की बारी आती है तो फंड की कमी का रोना रोते हैं। अगर गिलगित के 5 स्टार सेरेना होटल में ठहरने और खाने पीने पर लाखों रुपए खर्च करने के लिए उनके पास पैसों की कमी नहीं है, तो भला हमें देने में क्यों आनाकानी कर रहे हैं। 22 मार्च को कोरोना शुरू हुआ। हमने किसी को नहीं कहा कि डॉक्टरों को और पैरामेडिक्स को कोरोना में आप बढ़ाएं। खुद हुकूमत पाकिस्तान ने कहा हम रिस्क लॉस देते हैं। साबिका CM साहब बेचारे ने कहा रिस्क लॉस इनको एक सप्लीमेंट्री पे देता हूं। वो अप्रूव होकर बेचारा चला गया। और ब्यूरोक्रेसी इसी तरह। आप अंदाजा लगाएं, कोरोना में यहाँ लोगों को कैनुला नहीं मिलता था। हमारी ब्यूरोक्रेसी ने सरीना से खाना खा के 27 लाख रुपए का बिल पेमेंट किया। यार 27 लाख रुपए में कोरोना के 4 वेंटिलेटर आते हैं, 50 बेड आते हैं, आप वो ले आते। जब पैसे खुद पर खर्च करने की बात होती है या फिर हुक्मरानों को अपने लिए VIP प्रोटोकॉल का दिखावा करना होता है, तो उनके पास कभी पैसे कम नहीं पड़ते। दर्जनों गाड़ियों का काफिला लेकर चलते वक्त हुक्मरान फिजूल खर्ची के बारे में नहीं सोचते। लेकिन अगर डॉक्टरों को रिस्क अलाउंस या पाकिस्तान के सूबों के डॉक्टरों के बराबर तनख्वाह देने की बात होती है तो वो बहाने बनाने में लग जाते हैं। अगर हुकूमत कोरोना की वबा से बहादुरी से निपटने वाले डॉक्टरों, नर्सों और वार्ड बॉय के लिए भी फंड का इंतज़ाम नहीं कर पा रही है, तो भला ये कैसी निकम्मी और नाअहल हुकूमत है।
سابقہ چیف منسٹر حافظ حفیظ الرحمان صاحب نے جو ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کے لیے رسک الاؤنس اور پے ریز کی جو اپروول دی تھی، تو ابھی تک اس پہ لاہ عمل نہیں ہوا ہے. تو ہمارے بیوروکریسی سے ہمیں یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ڈاکٹروں کے لیے جو رسک الاؤنس اور پے ریز کا جو پروسیس ہے اس کو کیا جائے، اور جو ہمارے پیرامیڈیکل سٹاف ہیں، جو ڈاکٹرز ہیں، ان کے کنٹریکٹ ریگولرائزیشن کیا جائے. تو ہماری یہی التجا ہے سب سے کہ ہمارے ڈاکٹروں کی جو مطالبات ہیں ان کو پورا کیا جائے. جب اپنے کہے جانے والے حکمران ہی فریاد سننے کے لیے تیار نہیں ہیں تو بھلا ایسے میں یہ لوگ کہاں جائیں، کیا کریں؟ طبی محکمے کی بدحالی کی وجہ سے ہی یہاں پر قابل ڈاکٹروں کی شدید کمی ہے. بڑے نامچین ڈاکٹر یہاں آنے کی بجائے پاکستان میں ہی رہنا پسند کرتے ہیں. جنہیں باہر جانے کا موقع ملتا ہے وہ بیرونی ملکوں میں جاب کو ترجیح دیتے ہیں. لیکن پیرامیڈیکل سٹاف کے باقی ملازم اتنے خوش قسمت نہیں کہے جا سکتے. انہیں تو گلگت بلتستان میں ہی کام کرنا ہے. یہ لوگ پڑھ لکھ کر نوکری کرنے میں کامیاب تو ضرور ہوئے، لیکن اب انہیں لگتا ہے کہ ایسی نوکری سے تو بے روزگار ہونا بہتر ہے، کیونکہ ہر چھوٹی بڑی مانگ کے لیے انہیں حکومت کے آگے گڑ گڑانا پڑتا ہے. احتجاج کا شیڈول آج سے 2 گھنٹے کی OPD کی اسٹرائک ہے. پھر 7 تاریخ سے ہم گڑی باغ میں دھرنا دیں گے، جس میں پورے گلگت بلتستان سے ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس اس میں دھرنے میں شرکت کریں گے. گلگت بلتستان میں ڈاکٹرز کی جو تنخواہیں ہیں ملک کے دیگر صوبوں کی نسبت سب سے کم ہیں اس وقت. تو سابقہ حافظ صاحب کی حکومت نے اور کیبنٹ سے نے جو اپروول دیا تھا وہ یہ اپروول دیا تھا کہ اگر یہاں پہ ڈاکٹروں کی تنخواہیں کم ہیں تو ان کی تنخواہوں میں ملک کے دیگر صوبوں میں جو تنخواہیں ہیں اس کے حساب سے ان کی تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے. دیگر جو ایشوز ہیں اس میں یہاں پہ گلگت بلتستان میں ڈاکٹروں کی کمی ہے، پیرامیڈیکل سٹاف کی کمی ہے، یہاں پہ ٹرین نرسز کی کمی ہے، ہسپتالوں کے اندر صحت کی سہولیات میں کمی ہے. اور یہاں کے ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کے لوگ کوئی بونس نہیں مانگ رہے، الگ سے کوئی TADA نہیں مانگ رہے. گلگت سے لے کر اسلام آباد کے چکر کاٹ رہے ان لوگوں کو اب تک ملی ہے تو صرف کوری یقین دہانی. بنا کسی لاگ لپیٹ کے ان کا سیدھا سوال ہے کہ اگر پاکستان کے 4 صوبوں میں ہیلتھ ورکرز کو پرماننٹ کیا جا سکتا ہے، انہیں سرکاری ایمپلائی کا درجہ مل سکتا ہے، تو ہمیں کیوں نہیں؟ آخر کیا قصور ہے ان کا؟ کیا یہی کہ یہ گلگت بلتستان میں کام کرتے ہیں؟ ویسے صرف طبی محکمہ ہی نہیں بلکہ سبھی سرکاری محکموں کا کم و بیش ایک جیسا حال ہے. ہر کوئی فنڈ کی کمی سے جوجھ رہا ہے. یہ مسئلہ تب تک حل نہیں ہوگا جب تک بدعنوانی اور رشوت خوری کے کلچر کا خاتمہ نہیں ہوتا. پاکستان کے قبضے والے علاقوں میں طبی اداروں کی بدحالی کے سبب ڈاکٹروں کو احتجاج پر مجبور ہونا پڑ رہا ہے. بہرحال اب چلتے ہیں جموں کشمیر. یہاں دیگر شہروں سے لے کر دور دراز دیہی علاقوں کے مقامی لوگوں کو ان کے ڈور سٹیپ پر ہی اعلیٰ درجے کی میڈیکل سروسز مل رہی ہیں. مرکزی حکومت اور جموں کشمیر انتظامیہ کے مشترکہ تعاون سے مختلف قومی منصوبوں کو کامیابی کے ساتھ چلایا جا رہا ہے. نیشنل لیول پر چلائے جا رہے ان اہم طبی منصوبوں میں آیوشمان بھارت پردھان منتری جن آروگیہ یوجنا بھی شامل ہے. پیش ہے ہماری رپورٹ. یہ ہے ادھم پور کا رٹھیان علاقہ، جہاں مقامی لوگوں کو آیوشمان بھارت پردھان منتری جن آروگیہ یوجنا نامی قومی منصوبے کے فائدوں سے بیدار کرنے کی سمت میں ہفتہ بھر چلنے والے کیمپ کا اہتمام کیا گیا، جس میں رٹھیان پنچایت کے تقریباً 800 لوگوں کو منصوبے کے تحت گولڈن ہیلتھ کارڈ دلانے کے لیے رجسٹر کیا گیا. اس قومی منصوبے کے تحت طے شدہ کنبوں کو تقریباً 5 لاکھ روپے تک کا انشورنس کور دیا جانا طے کیا گیا ہے. اس کے ذریعے ان ضرورت مند لوگوں کو امپینلڈ کیے گئے کسی بھی سرکاری یا نجی اسپتال میں اپنا علاج کروانے میں مدد ملے گی.
اس کا جو فائدہ ہے یہ سب سے زیادہ ان لوگوں کو ہے جو بیمار زیادہ سے زیادہ بیمار رہتے ہیں, وکلانگ ہیں, یا پھر ان کو کوئی اور سورس آف انکم نہیں ہے. تو جو ہماری جو 5 لاکھ کا انشورنس ہے یہ سب سے زیادہ اور ادھک ہے, کیونکہ اس سے لوگوں کا علاج اچھی طرح سے ہو سکے گا. کیمپ میں آئے افسران نے مقامی لوگوں کو آیوشمان بھارت منصوبے کی کئی اہم معلومات سے بیدار کیا. اس کے علاوہ اس قومی منصوبے سے زیادہ لوگ جڑیں اور اس کے فائدوں کے بارے میں جان سکیں. اس سمت میں یہاں پردھان منتری جن کلیان یوجنائیں پرچار ابھیان کے کارکنان نے اپنی ذمہ داری پوری کی. ان لوگوں نے کیمپ میں آئے مقامیوں کو اس بات کی جانکاری دی کہ اسپتال میں داخل ہونے سے 3 دن پہلے اور ڈسچارج ہونے کے 15 دن بعد تک ڈائگنوسٹک کیئر اور دوائیوں کے خرچ میں یہ قومی منصوبہ کتنا کارگر ہے. اس کے علاوہ لوگوں کو یہ بھی بتایا گیا کہ منصوبے کے تحت لوگ کس طرح سے ملک کے مختلف اسپتالوں میں جا کر طبی خدمات کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. یہ ہمارا مین فوکس جو تھا کہ ہماری جو غریب لوگ ہیں یہ مطلب گورنمنٹ کی جو سکیمز ہوتی ہیں ان تک نہیں پہنچ سکتے ہیں. اس کی وجہ سے ہم نے یہ 7 دن کا کیمپ یہاں پہ لگوایا تھا. اور میکسیمم لوگ جو ہیں ہمارے ان پڑھ ہیں, زیادہ مطلب کچھ آگے پیچھے نہیں نکل سکتے ہیں, تو اس کی وجہ سے کہ چلو ہم اپنی پنچایت میں اگر لگوائیں گے تو میکسیمم زیادہ سے زیادہ لوگ اس میں کور ہو جائیں گے. حالیہ روز پی ایم او کی جانب سے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے جموں کشمیر انتظامیہ کے اعلیٰ افسران کے ساتھ میٹنگ کی گئی, جس میں جموں کشمیر میں چل رہے مختلف فلیگ شپ اسکیموں کا جائزہ لیا گیا. ان اہم ترین منصوبوں میں پردھان منتری جن آروگیہ یوجنا بھی شامل رہا. جموں کشمیر کے چیف سیکریٹری نے میٹنگ میں جانکاری دی کہ یہاں تقریباً 229 اسپتالوں کو امپینلڈ کیا گیا ہے. اس کیش لیس ہیلتھ کیئر کے ذریعے اب تک تقریباً 6 لاکھ طے شدہ کنبوں یعنی تقریباً 27 لاکھ مقامی لوگوں کو کور کیا گیا ہے. یہ گورنمنٹ اسکیم نکالی ہے, بہت اچھی اسکیم نکالی ہے, جس کی وجہ سے ہم یہ اپنی بیماری کا علاج اچھے سے کروا سکیں گے, آگے بڑھ سکیں گے, اس بیماری کو لے کے اس سے لڑ سکیں گے ہم. جموں کشمیر میں طبی محکمے کی اور سے مقامی عوام کے لیے 3 الگ الگ سطحوں پر میڈیکل سروسز مہیا کروانے کا انتظام کیا گیا ہے. لوگوں کے گھروں کے آس پاس ہی چھوٹے چھوٹے او پی ڈیز اور ہیلتھ سینٹر کی مدد سے پرائمری کیئر سروسز تو پہلے سے ہی مہیا کروائی جا رہی تھی, لیکن آیوشمان بھارت پردھان منتری جن آروگیہ یوجنا کے ذریعے سیکنڈری ہیلتھ کیئر کے تحت لوگوں کی اسپیشلسٹ ٹریٹمنٹ اور ٹرشری ہیلتھ کیئر کے تحت طبی خدمات فراہم ہوں گے. موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے. آج کل خبروں کو جاننے, اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلہ خیال میں ٹویٹر کا خوب استعمال ہو رہا ہے. تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم ٹویٹس پر. پامی ٹائمز نے ٹویٹ کیا ہے کہ گلگت بلتستان سپریم اپیلیٹ کورٹ کے مطابق گلگت بلتستان کی چیف کورٹ کو سو موٹو نوٹس لینے کا اختیار حاصل نہیں ہے. جمیل ناگری نے ٹویٹ کیا ہے کہ گلگت بلتستان کے مقامی لوگ کڑاکے کی ٹھنڈ, شدید برفباری, درجہ حرارت -25 ڈگری اور بالائی علاقوں میں منقطع سڑک رابطے سے متاثر ہیں, جہاں بنا بجلی اور گیس کے زندگی پوری طرح سے رک گئی ہے. جمیل مقصود نے ٹویٹ کیا ہے کہ پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے کوٹلی علاقے میں 3 مقامی لڑکوں کو پاکستان کی فوجی گاڑی نے ٹکر مار دی. زخمیوں میں سے ایک کی موت ہو چکی ہے. ان قاتلوں کو کون سزا دلائے گا؟ ہمارے لوگوں کی زندگی بہت معنی رکھتی ہے. DIPR-JNK نے ٹویٹ کیا ہے کہ ڈیجیٹل لٹریسی کو زیادہ سے زیادہ اسکولوں تک پہنچانے کی سمت میں لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے جموں کشمیر کے مختلف اسکولوں میں 128 کمپیوٹر ایڈڈ لرننگ سینٹرز اور 200 ICT لیبز کا انوگریشن کیا. کشمیر پیوٹ نے ٹویٹ کیا ہے کہ ضلع پلوامہ میں حفاظتی عملے نے حال ہی میں دہشت گرد تنظیم البدر کے ٹیرر ماڈیول کا بھنڈا پھوڑا. اونتی پورہ علاقے میں حفاظتی عملے نے دہشت گردوں کے 4 مددگاروں کو گرفتار کیا. جموں کشمیر 5 نے ٹویٹ کیا ہے کہ جموں کشمیر کو پہلی خاتون بس ڈرائیور مل گئی ہے. پوجا دیوی ایک پرائیویٹ بس چلا کر سواریوں کو کٹھوا سے جموں تک لے گئیں.
पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में बेशतर बच्चे अपने नन्हे नन्हे हाथों में पेंसिल और कलम थामने के बजाय पत्थर, ईंट और कंधे पर एक खानदान का बोझ उठाते उठाते अपना बचपना भूल जाते हैं। यहाँ चाइल्ड लेबर की गिरफ्त में आया बच्चा हुकूमत और इंतजामिया की लापरवाहियों की जिंदा मिसाल है। आखिर पाकिस्तान किस मुंह से लोगों के हुकूक की बात करता है, जबकि उसके गैर आईनी कब्जे वाले खित्ते में ऐसे हजारों बच्चे हैं जो चाइल्ड लेबर की गिरफ्त में हैं। इनके हुकूक रोज सलब होते हैं। कहने को कवानीन भी है, लेकिन महज 500 रुपए का जुर्माना बच्चों का इस्तेहसाल करने वालों को इनकी धज्जियां उड़ाने की खुली छूट देता है। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के दारुल खिलाफा मुजफ्फराबाद में नाख्वानदगी और गुर्बत की चक्की में पिसते इस चाइल्ड लेबर का मुस्तकबिल, या यूं कहें कि तकदीर किसने लिखी है, किसने लिख दिया कि वो स्कूल नहीं जा सकता और काबिल बनकर जिम्मेदारियां बेहतर तरीके से नहीं निभा सकता। आखिर इन जैसे बच्चों का गुनाह क्या है जो इन्हें अपनी तालीम छोड़कर या तो होटलों में काम करना पड़ रहा है या फिर फल और सब्जी का ठेला लगाने पर मजबूर होना पड़ता है। कौन है इनकी हालत का जिम्मेदार? पढ़ लिख ना सकता, इसकी वजह तो एक काम करता पकवान बेचता। महंगाई बहुत ज़्यादा है, इसकी वजह तो स्कूल ना पढ़ सकिया। महंगाई इतनी ज़्यादा है, इसकी वजह तो असी पकवान बेचे गुजारा करनी है। स्कूल पढ़ा लेकिन क्या हो सकता है, खर्चे ज़्यादा बहुत ज़्यादा क्या हो सकता है, फिर क्या कर सकते हैं। ऐसे बच्चों की आंखों में अक्सर आंसू आ जाते हैं जब वो दूसरे बच्चों को स्कूल जाते देखते हैं। अपने कुनबे की पेट की आग बुझाने के लिए इन्हें हर रोज इसी तरह से मेहनत मजदूरी करनी पड़ती है। इस बच्चे में भी ख्वाहिश है, आंखों में सपने हैं और सबसे पहले वो बचपना है जिसमें जी गई भरपूर जिंदगी इंसान को तसल्ली देती है और उसे तहजीब के जेवर से आरास्ता करती है। बच्चों से मजदूरी करवाना या फिर कम उम्र में उनका रोजगार कमाना यूं तो पूरे पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में मना है, लेकिन ऐसे सैकड़ों बच्चे यहाँ काम करते अक्सर दिख जाते हैं। स्कूलों की जो अखराजात है, जो खर्च है, वो बहुत ज़्यादा है। असल में ये गरीब लोग ये वो खर्चे बर्दाश्त नहीं कर सकते। आजकल तो आपको पता है ना, मतलब सारी महंगाई का दौर है। ये छोटी जो बच्चे घरों से आई हुई इधर मतलब अपनी वालिदैन के लिए कुछ कमाई का जरिया बनी हुई है, अपने लिए और वालिदैन की सुख का सांस लेने के लिए इधर ही खुदाई वगैरह ये काम करते हैं। अब पूरा महीना ये काम करते हैं। कभी को बार छुट्टी भी आती है, वैसे मतलब सीज़न का बात होता है, काम काज का बात होता है। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के मुआशी समाजी हालात पर शदीद सवाल उठाती इन तस्वीरों से बच्चों के मुस्तकबिल का अंदाजा आसानी से लगाया जा सकता है। दरअसल बच्चों का इस्तेहसाल, उनका तालीम से महरूम रह जाना, एक सियाह मुस्तकबिल का शिकार हो जाना, बच्चों के तई हुकूमती इंतजामिया और सामाजी सतह पर बढ़ती जा रही लापरवाही का नतीजा है। चाइल्ड लेबर कवानीन में ढीलापन दबंग बिल्डरों, फैक्ट्री के मालिकों और छोटे छोटे दुकानदारों को इस बात की इजाजत देता है कि वो उनसे मनचाहा काम ले सके। वाला साहब से बचपन में जो लता तो मजदूर हो गए, वो कारण फिर मैंने मजदूरी करने वाला और फिर कोई भी नहीं, इसी वजह तो मैं पकवान बेचे गुजारा करना। पढ़ने की उम्र, पढ़ लिखने की उम्र ऐसी पढ़ लिख सकता ना, उनके कर सकता हूँ। कोई खर्चे ज़्यादा नहीं, 100-150 भाई तो भी खर्च हो जुलते, बहुत मुश्किल ना 50 मत समझते। ऐसे हालात में यूनिवर्सल लिटरेसी मिशन जैसे कामयाब प्रोजेक्ट के तहत ऐसे कदम उठाए जा सकते थे ताकि पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर से चाइल्ड लेबर जैसे मसाइल का खात्मा हो सके। लेकिन पॉलिसी बनाने वाला पाकिस्तान और डंडे के जोर पर निज़ाम चलाने वाली इंतजामिया भला इसकी फिक्र क्यों करे, जबकि मकामियों को गुर्बत की चक्की में पिसने वाले हालात वो खुद बनाता है। बहुत से गरीब बच्चों पर न सिर्फ अपनी बल्कि पूरे खानदान की जिम्मेदारी है, इसलिए इनके पास पैसों के लिए अपने बचपन को जलाने के अलावा और कोई मुतबादिल नहीं है।
میرے ابو زخمی ہیں اور خرچہ گھر کا کچھ بندہ نہیں رہا. میں تیاری تیار شام کو گھر کا خرچہ نظام پانی پورا کرتا ہوں اور گھر میں ٹھنڈ میں رہتے ہیں اور نہ کچھ نظام نہ کچھ پیسے میں گھر میں لے جاتے ہیں. اس میں مجھے مجبوری ہے, اگر گھر راشن ملتا ہے تو میں اسکول پڑھتا ہے, اس لیے میں نظام نہیں چاہ رہا. میں کام کا شام کو راشن گھر لے جاتا اور ہمارا ایک ٹینٹ ہے. پورے پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں غربت اور بے روزگاری کا بول بالا ہے. یہاں تعلیم یافتہ اور باشعور افراد کو بھی کوئی ٹھیک ٹھاک نوکری بمشکل ملتی ہے. ایسے میں غریب بچوں کے والدین انہیں تعلیم دلانا وقت کی بربادی سمجھتے ہیں. نہ تو یہ لوگ خود تعلیم یافتہ ہیں اور نہ ہی اپنے بچوں کو تعلیم دلانے کے لیے کوشش کرتے ہیں. ایسے میں حکومت تو چھوڑیے, کوئی NGO والا بھی ان کی مدد کے لیے آگے نہیں آتا اور ان بچوں کا مستقبل ایسے ہی خاک ہوتا رہتا ہے. پاکستان کے قابض علاقوں میں واقعی معصوم بچوں کا بچپن کھوتا جا رہا ہے. بہرحال ایک بار پھر سے لوٹتے ہیں جموں کشمیر. یہاں انتظامیہ کی جانب سے بچوں, خواتین اور نوجوانوں کی بہبودی کے لیے کئی ٹھوس اقدامات اٹھائے جاتے رہے ہیں. اس کے علاوہ مقامی نوجوانوں کو نشے سے دور رکھنے اور بچوں اور خواتین کو حقوق سے بیدار کرنے کی سمت میں وقتاً فوقتاً ورکشاپس اور سیمینار منعقد کیے جاتے رہے ہیں. اسی سمت میں حالیہ دنوں ڈرگس ایبیوز, خواتین اور بچوں کے حقوق سے جڑے قوانین کی معلومات دینے کی سمت میں شری نگر میں بیداری پروگرام کا اہتمام کیا گیا. آئیے دیکھتے ہیں ہماری رپورٹ. جموں کشمیر کے مختلف علاقوں کے بچوں, خواتین اور نوجوانوں کو منشیات, تشدد اور ظلم و زیادتی جیسی برائیوں سے محفوظ رکھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ عام عوام کو حق اور قانون کی اہم معلومات سے آگاہ کیا جائے. اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے شری نگر میں گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول کوٹھی باغ میں ڈائریکٹریٹ آف اسکول ایجوکیشن کی جانب سے ڈرگس ڈی ایڈکشن و ویمن چائلڈ رائٹس اویئرنیس پروگرام کا اہتمام کیا گیا. طالب علموں کو نشے کی عادت سے دور رکھنے اور اس کے نقصانات سے آگاہ کرنے کے لیے اسکول آڈیٹوریم میں ڈاکٹروں, پروفیسروں, پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں اور دیگر متعلقہ اداروں کے افسران بھی شامل ہوئے. بچے کو اپنے رائٹس اور اپنے آس پاس کے جتنے بھی لوگ ہیں جن سے وہ منسلک ہے, تو اگر ان کے قوانین کے بارے میں, ان کے حقوق اور فرائض کے بارے میں ان کو پتہ نہ ہو تو سماج کا تانا بانا بکھر جاتا ہے. تو اس طرح کے یہ پروگرامز جو ہے اویئرنیس پروگرامز ہم کرتے رہتے ہیں. آج بھی اسی سلسلے کا ایک پروگرام تھا جس میں 3 اہم ایشوز تھے: ویمن اینڈ چائلڈ رائٹس, لیگل لٹریسی اور ڈرگ ایبیوز اویئرنیس. تو بیسیکلی ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری نئی نسل اس سے یہ بہرور ہو جائے, یہ پتہ چلے ان کو کہ ڈرگس کتنا بہت بڑا گریو ایشو ہے, الارمنگ سچویشن کتنی ہے. معاشرے کا تانا بانا آپس میں لوگوں سے جڑا ہوا ہے, جسے مضبوط بنائے رکھنے کے لیے ایک دوسرے سے اپنی رائے تبادلہ خیال کرتے رہنا بھی ضروری ہے, جیسا کہ اس آگاہی پروگرام میں بھی دکھائی دیا. یہاں پر ڈرگس ڈی ایڈکشن کے لیے مثبت حکمت عملی اپنانے پر زور دیا گیا. ساتھ ہی منشیات کے متاثرین کی ٹریٹمنٹ میں طبی اور نفسیاتی علاج و معالجے و سماج میں ایکسیپٹ کرنے کے مختلف طریقہ کاروں کو عمل میں لانے پر غور و خوض کیا گیا. اس پروگرام میں سب سے خاص بات یہ رہی کہ اس میں ماہرین نے خطاب اور پاور پوائنٹس کے ذریعے طلبہ و طالبات کے حق کی بات کہی. جو ہماری سول سوسائٹی ہے, پرٹیکولرلی ہمارے ریلیجس اسکالرس ہیں, دے کین ایکچولی اسپیک اباؤٹ دس ڈرگ ایڈکشن. جو نارملی ہمارے جمعہ پہ یا باقی مجالس میں خطبے ہوتے ہیں, وی کین ٹاک اباؤٹ اٹ, وی کی ناٹ شائی اوے فرام دس. جیسے آج کا یہ پروگرام اسی بیک گراؤنڈ میں, اسی پس منظر میں انہوں نے ہولڈ کرا ہوا تھا. آئی تھنک سچ پروگرامز آر دا نیڈ آف آر, اینڈ آئی اپریشیٹ دا ایفرٹس آف ڈائریکٹریٹ آف اسکول ایجوکیشن. موجودہ وقت میں مرکزی حکومت اور جموں کشمیر انتظامیہ کی مشترکہ تعاون سے مردوں کے ساتھ خواتین کو بھی زندگی میں آگے بڑھنے کے یکساں مواقع فراہم کیے جا رہے ہیں. آج کے جدید ترین انفارمیشن کے اس دور میں بچوں و خواتین کو قانونی حق سے بیدار کرنے میں
तालीमी महकमे की जानिब से मुनाकिदा ये बेदारी प्रोग्राम काफ़ी अहमियत का हामिल है, जिसमें शिरकत करने आई स्कूली तालिबात काफ़ी मुतासिर दिखाई दी और इस बात के लिए पुरुमीद हैं कि मुस्तकबिल में भी ख़वातीन और बच्चों के राइट्स के बारे में आगाह करने वाले ऐसे प्रोग्राम मुनाकिद होते रहेंगे। हम देखें कि डे बाय डे जो ड्रग एडिक्शन है वो लोगों को लगती जाती है, लोग मतलब करते जाते हैं ड्रग्स की तरफ से। हाँ, बहुत सारे रीजंस होते हैं उस चीज़ के, लेकिन ये फ्यूचर में होना चाहिए और ये होता रहना चाहिए, जबकि मतलब जब तक एक लड़का या लड़की इससे पूरी तरह से अवेयर ना हो जाए तो तब तक ही होना चाहिए। वादी समेत जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में नौजवान नस्ल को नशे और दीगर समाजी बुराइयों से बचाने के लिए तमाम तर महकमे संजीदगी से काम कर रहे हैं। श्रीनगर में मुनाकिदा इस बेदारी प्रोग्राम से कबल भी मुख्तलिफ किस्म के प्रोग्रामों, खासकर फन्नो सकाफत से जुड़े प्रोग्रामों का एहतमाम किए जाते रहे हैं। रक्सो मौसीकी और दूसरे टैलेंट शो के जरिए इन्हें पॉजिटिव एक्टिविटीज़ में जोड़ने के काम किए जाते रहे हैं, ताकि मुस्तकबिल में तालीम याफ्ता और सेहतमंद नौजवान नस्ल मुआशरे में अपना मुस्बत किरदार अदा कर सके। नाजरीन, इसी के साथ हमें दीजिए इजाज़त। अगले हफ्ते इसी दिन इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।